ہوا ہے؟ کس خوشی میں سفر کرے گا؟ دروازہ کھولو، کیوں سفر کرے؟ یہ کون عورت ہوتی ہے ہمارے فیوچر کا فیصلہ کرنے والی؟ ہمارے ساتھ انٹر ہوئی تھی یہ، دیکھ ہمیں جواب دے، یہ عورت ہمیں جواب دے، آج ہمیں جواب دے، یہ عورت کس نے ہماری کیوں نکالی؟ کیا ہم نے کام نہیں کیا ہوا؟ غلط بات ہے، ایک تک ایسی عورت کو ہمارے سر پہ بٹھا دیا گیا ہے۔ کیا ہم نے کام نہیں کیا؟ نہیں، آپ کو کوئی حال نہیں ہے، ہماری عورت کو کیا بنایا ہے؟ ہم نے بٹھا دیا۔ اچھا بس، کیوں بس؟ لیکن تم چلے گئے، میں نے کہا مجھے بتائے یار، ہمارے 13 سال کی محنت ہے اس میں لگی ہوئی ہے، ہم یہ اور آپ ہمیں یہ بتائیں کہ کیا ہم نے کام نہیں کیا؟ ہاں کیا، صرف ایک دفعہ کہہ دے کہ نہیں کیا، صرف ایک دفعہ کہہ دے کہ نہیں کیا، صرف ایک دفعہ بتا دے کہ ہم نے کام نہیں کیا۔ ایک جگیر ترین کا الیکشن جتوا کے ہماری ماں بنا دی، ہم نے ہزار الیکشن جتوائے، ہم نے الیکشن نہیں جتوائے، الیکشن جتوائے سڑکوں پہ رولے ہیں، ہم نے جا کے دھرنے دیے، اپنی گاڑیاں توڑوائی، ہم نے دھرنے دیے، کبھی کیمپین کرنے نہیں دیکھا، ڈور ٹو ڈور کیمپین۔ یہ ایک جگیر ترین نے اپنی نواز دی، اور ہم تو علیم خان کی، ڈاکٹر یاسمین راشد کی، ہم نے تو ہر جگہ کیمپین کی، روڈوں پہ رولتے رہ گئے، روڈوں پہ رولتے ہیں، ہمیں گاڑیاں توڑوائی، ہماری گاڑیاں توڑوائی، ہماری گاڑیاں توڑوائی، ہماری گاڑیاں توڑوائی، نکال کے پھینک دیے، صرف یہ بتا دیا آپ نے ہمارے نام، ایک عورت کو انہوں نے ہماری ماں بنا کے رکھ دیا، کس بیس پہ بنایا ہے؟ آفس ہے کیا کر یار، آفس ہے تو ہم کیا کریں، ہم اسی آفس میں رہتے تھے، ہمارا کتے والا حال کیا، ہمیں نکال کیسے کر کے پھینک دیا، میڈم میڈم بنا دیا اس کو پکڑ کے، میڈم میڈم ہمارا نام کیوں نکالا، یہ جہاں مرضی چلی جائے اس کو نہیں جینے دیں گے، ہم جا کے دکھائیں گے، علی حمزہ صاحبہ اس ٹائم پارٹی کا پورٹ فولیو سنبھال کے اندر آفس سنبھال کے بیٹھی ہیں، اگر وہ اس میں حصے دار ہیں تو وہ کس طرح جب تک ان کی پوزیشن کلیئر نہیں ہوتی وہ کوئی آفس ہولڈ نہیں کر سکتی، اور ان کے نام جو ہیں وہ لسٹوں سے نکالے جائیں، ان کے گو گو علی حمزہ، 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 گو وی وانٹ بیرٹ، وی وانٹ بیرٹ، وی وانٹ بیرٹ، وی وانٹ۔ خواتین میں اس ٹائم بہت زیادہ ڈس اپوائنٹمنٹ ہے، جب وہ انہی کو انہی عہدوں پہ کام کرتا دیکھ رہی ہیں، وہ آفس ہولڈ کر کے بیٹھی ہوئی ہیں، اور جو اصل کام کرنے والی خواتین تھیں وہ 5 سال کے لیے وہ مطلب بالکل منظر عام سے غائب ہو گئی، ان کا جو پولیٹیکل اسٹرگل تھی اور کیریئر ہے اس پہ فل اسٹاپ لگ گیا۔ تو یہ ایک بہت بڑا ڈیمیج ہے پارٹی کی خواتین کے لیے، ان خواتین کی یہ آواز ہے۔